بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل ڈیزائنر لک. سو کیسی ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گی, ٹھیک ٹھاک ہوں گی. سو فرینڈز, آج ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں بہت ہی زبردست قسم کی شرٹ کے ڈیزائننگز, جو کہ سویٹ شرٹ کے ڈیزائنز, جو کہ بہت ہی لیٹسٹ قسم کے ڈیزائنز ہیں. موسٹلی ہمارے ویورز کی فرمائش تھی کہ آپ اس پہ سویٹ شرٹ پہ یا ونٹر کلیکشن پہ کوئی ویڈیوز وغیرہ لے کر آئے ہیں, تو ہم آپ کے لیے کوئی کافی زیادہ ویڈیوز لے کر آئے ہیں. تو بیکاز ونٹر شروع ہو رہا ہے تو سبھی کی کوشش ہوتی ہے کہ اچھے اچھے ڈیزائنز ویئر کیے جائیں. ڈیفینیٹلی گرمی میں تو اتنی آپ نئے فیشن چیزیں یا ویسے کوئی سیسری وغیرہ نہیں یوز کر سکتے, تو ونٹر میں تو جتنے مرضی آپ ڈریسز پہن لیں, جتنا مرضی سٹائل کر لیں, سبھی چلتا ہے. سو فرینڈز, آج ہمارے ویڈیو کا ٹاپک بھی یہی ہے. جو سویٹ شرٹ ہوتی ہیں لیڈیز, اس میں کلیکشن ہے, یہ آپ ایز اے ہوم یوز کر سکتی ہیں, یا آپ کسی کالج یونیورسٹی میں آپ آتے جاتے یوز کر سکتے ہیں, یا اسپیشلی اگر آپ کسی ٹور پر ہیں تو ٹور کے لیے جا رہے ہیں تو مری وغیرہ نانکگان ہو گیا یا کشمیر وغیرہ میں. تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ جو لانگ کوٹ وغیرہ ہوتے ہیں تو وہ کس طرح کے ہونے چاہیے, یا اس کی کون سی ڈیزائننگس ہونی چاہیے کس طرح کی, تو آپ وہ بھی چیک کر سکتی ہیں یا نیکسٹ ویڈیو میں. میں اس ویڈیو کا لنک لاسٹ میں ضرور دوں گا اور اسپیسیفک ویڈیو میں بھی آپ کو دکھاؤں گا. تو سو فرینڈز, آپ یہاں پر دیکھ سکتی ہیں بہت ہی زبردست قسم کی سویٹ شرٹس ہیں, لیٹسٹ ہیں. آپ شارٹ وغیرہ میں اگر پہننا چاہ رہی ہیں یا آپ کا مائنڈ ہے لینے کا یا بائی کرنے کا, تو اس کا آپ ڈیزائن دیکھ سکتی ہیں یا آئیڈیا لگا سکتی ہیں. اگر آپ لانگ میں لینا چاہ رہی ہیں تو اس کا آپ آئیڈیا لگا سکتی ہیں. تو ساتھ ہی ساتھ آپ کو شارٹ ڈریسز, شارٹ شرٹ, سویٹ شرٹ کے ساتھ آپ پینٹس وغیرہ یا جینز وغیرہ یا سمپل ڈریسز وغیرہ کس طرح کرنا چاہیے, یا ٹین ایج گرلز کا جو ڈریسنگ سٹائل ہوتا ہے وہ کون سا ہونا چاہیے. یہ بھی دیکھیں, اسکارف وغیرہ کے ساتھ پہنے ہوئے ہیں, سبھی اچھے لگ رہے ہیں, لیٹسٹ ہیں, زبردست ہیں. تو اس طرح کے آپ ڈریسنگ کر سکتے ہیں, نو ڈاؤٹ زبردست لگتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ آپ ضروری یا سویٹ شرٹس وغیرہ جو ہوتی ہیں یا یہ جو دوسری شرٹس ہوتی ہیں یا ہوڈیز وغیرہ ہوتی ہیں وہ آپ صرف پینٹس وغیرہ کے ساتھ ہی پہن سکتے ہیں, تو ایسی کوئی بات نہیں. آپ اپنا سمپل شلوار قمیض یا کرتا یا کرتے وغیرہ کے ساتھ بھی پہن سکتی ہیں, تو بہت زبردست لک ملتی ہے, اچھی ملتی ہے. سو فرینڈز, بہت سارا شکریہ, تھینک یو, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.